تمام دنیا از ما میخواین هرچیز، ما هیچ چیز نداریم. تمام دنیا هر چیز دارن، ما هیچ چیز نداریم. محمود، محمود، محمود اینجا بیا، محمود با اینجا است. بچه من را دوست دارم. کیسی ہے الجھنے، کیسے حالات ہیں دل میں امھڑے ہوئے، کیسے جذبات ہیں، ہے دھواں ہی دھواں راستوں کے نشاں، ہر قدم پر میرے حوصلے ہے جوان، میری منزل مجھے آ رہی ہے نظر، میں چلا اس گلی اس گلی، اس ڈگر اس طرف ساتھ میرے چلے، سفر میں چلا بلال جی بڑی بی، مجھے تو بتاؤ نمیر اکل کر کیا رہا ہے؟ کر نہیں رہا ہے، کرے گا دھماکہ، جوانی میں دھماکے کا ہی سوچتا ہے، بڑھاپے میں آئے گا تو خوش ہو جائے گا۔ ہیلو گفر بھائی، اس جوانی میں کہاں بھٹک رہے ہو؟ دوا خانے میں رپٹ لینے آیا تھا، بننے لا رہا ہے۔ ہاں بولو اسے، وقت برباد نہ کرے، آج کل سبھی پرانے شاعر ہسپتالوں کے چکر کاٹ رہے ہیں۔ دیکھو اللہ میاں بلائیں نہ بلائیں، تم لوگ ضرور قبل از وقت مجھے اوپر بھیج کے رہو گے۔ تم لوگوں کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ ایک بوڑھی ہڈیوں کے پنجر کی تصویر کھینچے چلے جا رہے ہو۔ سر اخبار کے لیے ہے۔ ہاں تو یوں کہو نا، لو اب کھینچو۔ گڈ مارننگ سر، کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ کیسا لگ رہا ہے، گرمی میں ٹھنڈ لگ رہی ہے اور کیا؟ آپ کیا چاہتی ہیں؟ سر آپ کا ایک بائٹ۔ بائٹ؟ مجھے کس کو بائٹ کرنا ہے بھائی؟ سر پرسوں یعنی 12 اگست کو آپ کے لیے کے گیت پر بنا ایک میوزک البم ریلیز ہو رہا ہے۔ اوہو تم قصہ کہانی کہہ رہی ہو کیا؟ جی نہیں سر، حقیقت ہے۔ انفیکٹ یہ البم ڈاکٹر ذاکر حسین کالج کے سبھی اسٹوڈینٹس پروفیسر ماتھر اور راحت جی نے مل کر بنایا ہے۔ پروفیسر ماتھر اور راحت؟ جی سر، وہ ابھی آپ کے پیچھے بیٹھے ہیں۔ اچھا تو یہ آپ کی حرکت ہے بھائی، یہ وہی گیت ہے، پہلا گیت جو میں نے ان کو کوئی 6 مہینے پہلے دیا تھا۔ آج 84 سال کے بعد میرا پہلا گیت اب عوام بھی سنیں گے۔ تھینک یو سر، تھینک یو۔ سنو بیٹی ادھر آؤ۔ جی سر۔ کیمرا ذرا آن کرو۔ شور سر، کیمرا آن کرو۔ دیکھو پہلے میں نے جو کچھ کہا تھا اس کو مٹا دو۔ اوکے سر۔ اور اب میرے دل کی سچی بات سنو، خون کے رشتے سے ہی محض اولاد اچھی نہیں ہو جاتی، کوئی ضروری بات نہیں۔ اگر اولاد میں خود اپنی روحانی طاقت ہے تو ہی اولاد اچھی ہوتی ہے۔ راجن ماتھر میں وہ کیفیت ہے، وہ مجھے باپ سے زیادہ عزت بخشتا ہے۔
मेरी अल्लाह ताला से यही दुआ है कि राजन माथो जैसी औलाद मेरे घर में बल्कि हर घर में अल्लाह ताला दे। देखो मामला कुछ इमोशनल हुआ जा रहा है, यहां इसको खत्म करो। राजन तुमने आज इस बूढ़े की रगों में फिर से जवानी का खून दौड़ा दिया, अब थैंक यू कहूं तो बहुत छोटा लफ्ज है। बड़ी मियां एक बड़ा लफ्ज कहूं? कहो। We love you. We just love you. I love you too. देखो नुमायर का ख्याल रखना यार। अरे दादा जान अब तो वो अपना हो ही गया। देखिए हमीद मियां ये घर है आपका, कोई मिलिट्री कैंप नहीं। गर्मजोशी से काम नहीं चलेगा जलाल, सौदे में हम तुम्हें 50 लाख रुपए दे चुके हैं। तो क्या मेरी पूरी जिंदगी खरीद लेंगे आप? मेरे कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक मैंने नुमैर को यहाँ सिर्फ